السلام علیکم حاج صاحب وعلیکم السلام کیا حال ہے جی طبیعت صحت ٹھیک ہے فٹ ہو شکر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ٹھیک ہو خیریت ہے طبیعت صحت ٹھیک ہے شکر ہے اچھا حاج صاحب اج کوئی صاحب خواجہ غلام فرید صاحب دے کلام تے سنا واجا بے شک اج سارے ایمان کو تر تازہ چ کرو انشاءاللہ ایندا سونا کلام ہوے سبحان اللہ بسم اللہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مفقل را چھوڑ تے ویندی کہندے سان نایو ہجر دی بان تھل مروتا پیندا سارا تیسو ایک ملان آیا کیڑے باغ دی بولی کئی گل ہوئے میں بان گم مر کے فرید پر کے اندر کی سونا سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ ایسے ہی کوئی بھائی بھی ایک سنا لیو سب کو انشاءاللہ خواجہ غلام فرید سیندی بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ سبحان اللہ رات کی جاگے شیخ صدا میں رات کی جاگتن اٹھتے تائیں تو اٹھتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ